توبہ کرتا ہے گناہگار، وہ دوسرے الفاظ میں کیا کہتا ہے کہ میں آج سے سب کچھ بھلا کے جو ماضی میں میں کیسا تھا کیسی تھی، معافی مانگ کے توبہ کر کے آج سے میں تیری صلیب اٹھا کر میں تیرے پیچھے پیچھے چلوں گا۔ دوسرا انہوں نے کہا تھا جو حل پر ہاتھ رکھ کر پیچھے دیکھتا ہے وہ میرا شاگرد ہونے کے لائق نہیں ہے۔ تو جب کوئی شخص توبہ کرتا ہے تو وہ ایک طرح سے حل پر کیا رکھتا ہے، ہاتھ رکھتا ہے اور کہتا ہے اب میں پیچھے مڑ کر نہیں دیکھوں گا۔ وہ ہم انگریزی میں کورس کرتے ہیں، آئی ہیو ڈیسائڈیڈ ٹو فالو جیزس، نو ٹرننگ بیک، نو ٹرننگ بیک، یعنی یسوع کے پیچھے میں چلنے لگا، پیچھے نہ مڑوں گا نہ مڑوں گا، یعنی اب میں نے حل پر ہاتھ رکھی۔ تیسری بات، مسیح نے کہا تھا میرا جوا اپنے اوپر اٹھا لو تو تمہاری جانیں۔ وہ جوا مسیح کی تعلیمات ہیں کہ میں نے پرانی زندگی جیسی بھی بسر کی، نافرمانی میں، اپنی مرضی کی، آج میں توبہ کر رہا ہوں، آج میں وعدہ کرتا ہوں آج کے بعد میں تیرے خلاف گناہ نہیں کروں گی، اور میں تیرا جوا، تیری تعلیم کے شکنجے میں اپنا بیل کی طرح، جیسے وہ گردن دے دیتا ہے، میں دیتی ہوں، میں اب آگے ہی چلتا جاؤں گا۔ ایک وعدہ اور ایک عہد یہ ہے جو روحانی زندگی میں ہم خدا کے ساتھ باندھتے ہیں، اور اس کو اگر مسیح کے اس تقاضے کو پورا کرنے کی خاطر نبھا دیا جائے کہ جان دینے تک بھی تو میں تجھے زندگی کا، پھر لکھا جو آخر تک برداشت کرے گا وہ نجات، تو یہ وعدہ ہے، اس کو نہیں بھولنا چاہیے۔ دوسرا وعدہ اور عہد شادی کا عہد ہے۔ میں آپ کو کئی ایسے انسان بتا سکتا ہوں، اور شاید آپ میرے سے بھی شاید زیادہ جانتے ہوں، میاں بیوی کے جھگڑوں میں میں نے ایسی مظلوم عورتوں کو دیکھا ہے جنہوں نے کہا کہ کچھ بھی ہو جائے میں نے خدا کے گھر میں کھڑے ہو کے عہد کیا تھا، میں نے خدا کے سامنے، خدا کے خادموں کے سامنے میں نے عہد کیا تھا کہ جب تک موت ہمیں، کتنے لوگ ہیں موت کے بغیر ہی بیوی کو چھوڑ دیتے، کچھ اور کو چھوڑ دیتے، پرابلم کہاں ہیں؟ عہد بھول جانا، یہیں پہ کھڑے ہو کے اگر کہا گیا، دیکھیے یہ رٹے رٹائے نہیں، میں جب نکاح کرتا ہوں میں کئی گھنٹے دعا کرتا ہوں پہلے، میں انپریپیئرڈ نکاح نہیں کرتا، اور میں بڑی اہمیت دیتا ہوں اس کو جب چرچ کے اندر دو زندگیاں اکٹھے سفر کرنا شروع کرتی ہیں۔ یہ رٹے رٹائے نہیں ہیں کہ خادم آگے سے بلوا دے اور وہ پیچھے بول لے، رٹے رٹائے نہیں، فیتھ، ایمان، سچائی، آج سے لے کر جب تک موت ہمیں جدا نہ کرے میں اس شخص کو نہیں چھوڑوں گی، میں اس عورت کو کبھی نہیں چھوڑوں گا جب تک موت ہمیں جدا نہ کرے، یہی کہتے ہیں نا۔ لیکن چھوڑتے کس کس بات سے ہیں؟ چھوٹی چھوٹی باتوں سے، میری اس کی بنتی نہیں ہے، اچھا کہ ہم الگ ہو جائیں۔ بہت بڑا عہد ہے، اور جس کو خدا بہت مضبوط عہد سمجھتا ہے، اسی لیے لکھا طلاق سے اسے کیا ہے، نفرت ہے، کراہیت ہے، بیزار ہے، اس لیے سخت قانون رکھا گیا ہے جو اپنی بیوی یا شوہر کو چھوڑ کر کسی اور جگہ شادی کر لیتا ہے اور وہ خدا کے کلام کی نافرمانی کر لیتا ہے۔ عہد کو یاد رکھنا، خدا کے ساتھ جو عہد باندھا ہے اس کو یاد رکھنا، انسانوں کے ساتھ جو عہد باندھا ہے اس کو یاد رکھنا۔ آج ہم دنیا کی روش میں بہتے جا رہے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر انسان اپنے عہد کو بھول جاتا ہے، اور وہ اچھا ہے، میں تو بڑا سراہتا ہوں اس شادی کو جو خدا کے گھر میں کھڑے ہو کے ہوتی ہے، جو خدا کے نام سے کہلاتا ہے۔
اور پھر اس کی عزت و تکریم اسی وقت قائم رہتی ہے جب جو کچھ خدا کے گھر میں کہا جائے اس کو نبھایا بھی جائے. اگر ہمارے کئی کئی بزرگ پچاس پچاس سال تک میاں بیوی کے طور پر رہے ہیں تو انہوں نے ہمارے لیے کتنی بڑی ایگزامپل چھوڑی ہے کہ ان کے راستے میں کانٹے نہیں آئے ہوں گے, ان کے درمیان اختلافات نہیں ہوئے ہوں گے. اس لیے خدا کے کلام کو ہمیں یاد رکھنا ہے, اپنے عہد و پیمان کو ہمیں یاد رکھنا ہے, اور پھر کلیسیا کو, اور اس کی بنیاد ہمیں 137 زبور میں ملتی ہے کہ اے یروشلم اگر میں تجھے بھول جاؤں تو میری زبان میرے تالو کے ساتھ جا چپکے, اگر میں تجھے اپنی سب سے بڑی خوشی پر ترجیح نہ دوں تو میرا برا حشر ہو جائے. پڑھو نکال کے ذرا 137 زبور. یاد کرنا 137 زبور کی پہلی آیت سے پڑھ رہا ہوں. ہم بابل کی ندیوں پر بیٹھے, یہ وہ وقت ہے جب بنی اسرائیل قوم کو جنگی قیدی بنا کر اسیر کر کے بابل میں جو موجودہ عراق ہے یہ وہاں لے جا رہے تھے. تو یہ بیچارے یرغمال ہیں, جنگی قیدی ہیں. ہم بابل کی ندیوں پر بیٹھے سیون کو یاد کر کے روئے, وہاں بید کے درختوں پر ان کے وسط میں ہم نے اپنے ستاروں کو ٹانک دیا, کیونکہ وہاں ہم کو اسیر کرنے والوں نے گیت گانے کا حکم دیا اور تباہ کرنے والوں نے خوشی کرنے کا, اور کہا سیون کے گیتوں میں سے ہم کو کوئی گیت سناؤ, ہم پردیس میں خداوند کا گیت کیسے گائیں. اے یروشلم اگر میں تجھے بھولوں تو میرا دینا ہاتھ اپنا ہنر بھول جائے, اگر میں تجھے یاد نہ رکھوں, اگر میں یروشلم کو اپنی بڑی سے بڑی خوشی پر ترجیح نہ دوں تو میری زبان میرے تالو سے چپک جائے. تو سیون اور یروشلم, بنی اسرائیل قوم, خدا کا شہر جو آج کی کلیسیا کی تصویر ہے, اس کو یاد رکھنا, اپنے ملک کو یاد رکھنا یہ بھی بہت ضروری ہے. اے سیون میں تجھے کیسے بھول جاؤں. کلیسیا خدا کا سیون ہے, یہ خدا کا یروشلم ہے, جس کا یروشلم کا مطلب ہے سلامتی کا شہر. یہاں سلامتی کی تعلیم ملتی ہے. ایک دن ہماری ایک بیٹی نے مجھے فون کیا, تو میں چونکہ اکثر گھر میں نہیں ہوتا تو امریکہ سے فون کیا. میں نے جب فون اٹھایا تو بڑی جوش سے بھر کے کہنے لگی, آج تو بڑی میں مبارک ہوں کہ آپ نے فون میرا اٹھایا ہے. تو میں نے اس کو کہا تو ایوے مسکے نہ مجھے لگا, تو نے کیسے آج ہمیں یاد کر لیا. کہنے لگی فارس صاحب دیکھے میں آ تو کوئی دین ہی نہیں جاتا کہ اپنی کلیسیا کو میں یاد نہ کروں, تو میں تو بہت مس کرتی ہوں چرچ کو. میں نے کہا اچھا آپ کے پاس کوئی پینسل ہے. میں نے کہا کیا کرنا پینسل سے. اب پینسل لیں پینسل. میں نے کہا پینسل کو چھوڑ اپنے حالات بتا تو کیسی ہے, کیسے تیرے حالات ہیں. کہنے لگے نہیں نہیں جلدی سے آپ پینسل لیں. میں نے کہا میں تیرے سے پوچھ رہا ہوں تو پینسل کیا کرنی ہے. وہ میں نے آپ کو ویسٹرن یونین کا نمبر لکھوانا ہے. میں نے کہا اچھا. وہ میں نے کچھ نہ اپنی دہی کی جمع کی ہوئی ہے تو وہ میں نے آپ کو بھیجنی تھی, تو ویسٹرن یونین کا پہلے نمبر لکھے. وہ نمبر لکھا اور بعد میں وہ 3.5 لاکھ روپیہ تھا. تو ابھی پچھلے دنوں بھی میرا خیال ہے کو 2.5 لاکھ کے کتنا اس نے بھیجا اسی بیٹی نے, اسی چرچ کی بیٹی ہے. میں اس کو کہتا ہوں تو امریکہ میں جس چرچ جاتی ہے ادھر دہائی کی ڈالا کر. کہہ لیں گے نہ مجھے آپ یہ نہ کہیں ہماری کلیسیا. میں تو پادری صاحب میں تو ادھر, اور میں جب باہر جاتا ہوں میں نے 2 گھڑیاں رکھی ہوتی ہیں, میں کبھی اپنا ٹائم چینج نہیں کرتا. جب یہاں چرچ کی پریئر میٹنگ ہو رہی مجھے پتا ہوتا میرا دھیان ادھر ہوتا ہے, جب یہاں عبادت ہو رہی ہے مجھے پتا ہوتا ہے اس وقت ہماری عبادت شروع ہو گئی ہے. رائٹ. خدا کا گھر جہاں سے ہم نے برکت, اور اس نے کہا میری زندگی تعمیر ہوئی ہے اس کلیسیا میں, میں نے نجات پائی ہے اس کلیسیا میں, اور میں اپنی ساری ڈالروں میں میں بھیجتی رہتی ہوں. میرا خیال پچھلے دنوں $2000 بھیجا اس نے. غریب لڑکی
Galicia, I Jerusalem, I Zion, मैं तुझे कैसे भूल जाऊँ? खुदा के घर को परदेश में भी याद रखना, जहाँ से हमने रूहानी पानी पिया है, जहाँ से हमारी तरबियत हुई है, जिस रूहानी ख़ानदान में हमने परवरिश पाई है। और खुदा का शुक्र, मैंने तो आपको एक सिर्फ एक शख्स की मिसाल दी है, बतेरे ऐसे हैं। ये 6 लाख की सीडीज़ लगी हुई हैं आपके यहाँ पे, 6 लाख रुपए की गलबन, ये भी किसी कलीसिया के बेटे ने लगवाई थी। तो खुदा का शुक्र हो कि हमें खुदा के घर को नहीं भूलना चाहिए। जब लोग खुदा के घर को भूलते हैं, समझें वो खुदा की तोहीन करते हैं, वो खुदा को भूलते हैं। और जो उन लोगों की आदत है को महीने दो बाद चर्च आना, को एक दो हफ्ते छोड़ कर चर्च आना, प्लीज़ अपना रूहानी फ़र्ज़ समझिए। इब्तदाई कलीसिया हर रोज़ एक दिन होकर हैकल में जमा करती थी, जमा होती थी। अगर हमें डेली इबादत के लिए आना पड़े तो फिर हमारे ऊपर तो आसमान आ गिरेगा। अभी तो हफ्ते में एक दफ़ा आते हैं हम, प्रेयर में भी नहीं आते, ना बाइबल स्टडी में आते हैं। खुदा के घर को याद रखिए, जहाँ हमें ज़िंदगी मिली, हमें नूर मिला है, हमने पैदाइश का गुस्ल मिला। सो खुदा के कलाम को याद रखना, अपने अहद और अपने वादों को याद रखना, और फिर खुदा की कलीसिया को याद रखना। और एक और बड़ी बात है, और उसकी भी बड़ी हमें ज़रूरत है, कज़ात की किताब के 9वें बाब की 2री आयत में लिखी है, रिश्तों को याद रखना। वहाँ लिखा, याद रखो मैं ही तुम्हारी हड्डी हूँ, मैं ही तुम्हारा गोश्त हूँ। पढ़िए इस बात को, आज नफ्सा नफ्सी का दौर है, दुनिया गरीब रिश्तेदारों को ख़ास तौर पर भूलती है। कज़ात की किताब 9वां बाब निकालिए जल्दी से, सिर्फ एक आयत हम पढ़ेंगे। यीशु की किताब के बाद कज़ात की किताब है 9वां बाब, पहली 2 आयत में आपके सामने जल्दी से तलावत कर रहा हूँ, सफ़ा 239 है। तब यरबाल का बेटा अभी मलक सिक्कम में अपने मामुओं के पास गया और उनसे अपने सब ननियाल के लोगों से कहा, सिक्कम के सब आदमियों से पूछ देखो कि तुम्हारे लिए क्या बेहतर है, कि यरबाल के सब बेटे जो 70 आदमी हैं वो तुम पर सल्तनत करें, या ये कि एक ही तुम पर हुकूमत हो। और ये भी याद रखो कि मैं तुम्हारी ही हड्डी और तुम्हारा ही गोश्त हूँ, मैं तुम्हारी ही हड्डी, मैं तुम्हारा ही गोश्त हूँ। सबसे मजबूत रिश्ता इंसानी रिश्तों में कौन सा है? एक जाविये से देखा जाए तो माँ का रिश्ता है, जिसके पेट में बच्चा परवरिश पाता है। एक जाविये से देखा जाए तो माँ का रिश्ता है, लेकिन खुदा के तनाजर में देखा जाए तो बीवी का रिश्ता है। जब खुदा ने आदम को बनाने के बाद हवा को बनाया, उसकी पसली ली और उसमें से, तो फिर उसने बेख्तियार कह दिया कि ये मेरी हड्डियों में से हड्डी और मेरे गोश्त में से गोश्त। इंसानी रिश्ते, बरादरी, कभी इस आजमाइश में ना पड़ें कि हमें कुछ 4 लफ्ज़ हम पढ़ जाएं, 4 पैसे हम पर हम में आ जाएं और हमारा सोशल स्टेटस अप हो जाए तो हम अपने गरीब गुरबा रिश्तेदारों को भूल जाएं। आप भी इसी मुआशरे में रहते हैं, आप इन्हीं गरीबों से अपने अमीर रिश्तेदारों कि बदगोई सुनेंगे, वो हमें नहीं किसी जगह मिलते, बताते नहीं कि हम उनके रिश्तेदार हैं, किसी खुशी गमी पे हमें नहीं बुलाते, क्योंकि हम उनके स्टेटस के नहीं हैं। बहनों भाइयों, अपनी अपनी हड्डी को, अपने अपने इंसानी रिश्ते को, गोश्त को पहचानी है। गरीब होना किसी का कसूर नहीं है।
ہمارے جیسا پڑھا لکھا کسی کا نہ ہونا یہ جرم نہیں ہے. ہر خاندان کے افراد کے اپنے اپنے حالات ہوتے ہیں. ہم اپنا خون سفید نہ ہونے دیں. بائبل بتاتی ہے برادری سے محبت رکھو. جو اپنے بھائی سے محبت نہیں رکھتا, جس کو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے, وہ اندیکھے خدا سے کیا پیار کرے گا؟ یہ ہمارے منہ پہ ایک تماچا ہے, یہ ہمارے روحانی چہرے پر ایک داغ دھبا اور جھری ہے جب ہم اپنے رشتوں کو نہ پہچانیں کہ کسی کو کچھ دینا نہ پڑے, کوئی بوجھ نہ بن جائے, کوئی آ کے کوئی دو راتیں ہمارے پاس ٹھہر ہی نہ جائے, کوئی چار دن مہمان نوازی نہ کرنی پڑے, کسی مشکل میں کوئی قرض ہی نہ مانگ لیں, کوئی مالی مدد ہی نہ مانگ لیں. نو, گیو اٹ اف یو ہیو, کیونکہ رشتوں کو یاد رکھنا. کیوں خدا نے کہا یرمیا نبی کے صحیفے میں, مجھے تیرے بیاہ کی محبت یاد آتی ہے, بنی اسرائیل سے کہا, میں نے تجھے انسانی رشتوں اور محبت کی ڈیوریوں سے کھینچا. تو رشتوں کی بڑی قدر ہے, ہر ایک رشتہ اپنی جگہ بڑا اہم ہے. ماں باپ کو نہ بھولنا, ان کی عزت کرنا, خصوصاً بڑھاپے میں جب وہ آہستہ آہستہ محتاج ہو رہے ہیں. بہانے بنانا, ہمارے گھر میں جگہ ہی بہت کم ہے, ان کو کہاں رکھیں. بزرگوں کی تھوڑی برداشت کرنی پڑتی ہے جیسے بچوں کی جاتی ہے. رشتوں میں طرفداری نہیں ہونی چاہیے. ایک شوہر اپنے رشتے داروں کی تو گلے پہ انگوٹھا رکھ کر اپنی بیوی سے عزت کروائے, اور جب اس کے آ جائیں تو شوہر کو سانپ سونگھ جائے. طرفداری کی محبت سے خدا منع کرتا ہے. جس طرح تم چاہتے ہو کہ لوگ تمہارے ساتھ کریں, تم بھی ان کے ساتھ. ہر رشتہ نبھائیے, دوستوں کا, سہیلیوں کا, پڑوسیوں کا, جو بھی رشتے خدا نے دیے ہیں, یقین کریں انتہائی اہم. سہیلیوں کا اور دوستوں کے زبردست رشتے بائبل میں اصول لکھے ہوئے. خدا کے تخلیق کردہ یہ رشتے ہیں اور بڑے اہم ہیں, بڑے قیمتی ہیں. ان کو برقرار رکھنا, ناراضگیاں دور کرنا, میل ملاپ بحال کرنا, اہمیت دینا, غریبوں کو بھی اٹھانا, ان احکامات کو ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت ہے. پھر کچھ انسان اس دنیا میں ایسے ہوتے ہیں یا خاندان ایسے ہوتے ہیں, ان کے دکھوں سے, ان کی غلطیوں سے, اور انہوں نے جو سزا پائی ہے اس سے ہمیں سبق سیکھنے کی ضرورت ہے, یا ان سے عبرت حاصل کرنے کی ضرورت ہے. اس سلسلے میں خداوند یسوع مسیح نے خود فرمایا لوکا کی انجیل کے 17:32 آیت میں, لوط کی بیوی کو. اتنے سے جملے میں بہت بڑی سٹوری ہے سدوم اور عمورہ کی. اس شہر سے نکلو, بھاگو, پیچھے مڑ کر نہ دیکھنا ورنہ نمک کے ستون بن جاؤ گے. اس عورت نے یہی کیا, نمک کا ستون بن گیا. یہ واقعہ ہوا ہوگا کوئی کم از کم مسیح کی آمد سے 3,000 سال پہلے کا یا 4,000 سال پہلے کا ہو. انہوں نے اپنی حیات میں تعلیم دیتے ہوئے یہ کہا, لوط کی بیوی کو یاد رکھو. جہاں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے ارد گرد کچھ انسان ہیں جنہوں کی اس غلطی, اس کمزوری سے انہوں نے یہ نتائج بھگتے, تو خدا نہ کرے کہ مجھے بھی کل کو بھگتنے پڑے. تو ہم دوسرے سے کیا حاصل کریں؟ عبرت حاصل کریں, یاد رکھیں. یہودا اسکریوتی کو یاد رکھیں, بوسہ لے کر ریاکاری کر کے اپنے استاد کو 4 پیسوں کی خاطر پکڑوا دیا. یاد رکھنا تاکہ ہم بھی اس گڑے میں کسی طور سے نہ گر جائیں. پھر عبرانیوں کے خط کے 12 کی 5 آیت میں لکھا ہے, تم اس نصیحت کو بھول گئے
جو تمہیں کی گئی تھی اور وہ نصیحت یہ تھی کہ خدا جس کو بیٹا بنا لیتا ہے اس سے محبت بھی رکھتا ہے اور اس بیٹے کو جب وہ غلطیاں کرتا ہے محبت میں کوڑے بھی، لیکن تم اس نصیحت کو بھول گئے۔ کتنے نوجوان ہیں جنہوں نے اپنی زندگی تباہ کر لی ہے، نہ کسی استاد کی سنی، نہ کسی پاسٹر کی سنی، تو نہ والدین کی سنی، تو نہ کسی بزرگ کی سنی، نصیحت کو بھول گئے۔ جب وقت آیا اس نصیحت پر عمل کرنے کے، نصیحت کو یاد رکھنا کہ کوئی شخص اگر ہمیں کچھ کہہ رہا ہے تو وہ ہمارے مفاد میں ہے، ہمیں بے عزت کرنے کے لیے نہیں ہے، ہماری توہین کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہمیں بچانے کے لیے ہے، نقصان سے بچانے کے لیے ہے، کسی جال میں پھنس جانے سے بچانے کے لیے ہے، کسی گڑے میں گرنے سے بچانے کے لیے ہے۔ تو نصیحت کو یاد رکھنا چاہیے۔ ساتویں بات، زبانی بتاتا ہوں، حوالہ لکھ لیں، میری گھڑی پر بھی نگاہ ہے۔ ساتویں بات جو کہ بہت ضروری ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کسی نہ کسی شخص کے لیے ضرور ہے، کیونکہ خدا کرو صبح سے میرے پیچھے لگا ہو اس بات کے لیے، وہ ہے عدالت کا دن یاد رکھنا۔ عدالت کا دن یاد رکھنا، وائز کی کتاب کا 11 باب اور اس کی 9 آیت میں لکھا ہے، آئے جوان اپنی جوانی کے یام میں اپنے دل کو بہلا لے، جو چیزیں تیرے دل کو اچھی لگتی ہیں لے لے، جس چیز سے بدی گناہ سے تجھے خوشی ملتی ہے خوشی کر لے۔ ایک بات یاد رکھ کہ خدا ان ساری باتوں کے لیے تجھے کیا کرے گا؟ عدالت میں لائے گا، یہی لکھا ہوا ہے۔ آج کی دنیا کے بہت سارے مسئلے اور برائیاں صرف اس وجہ سے ہیں کہ انسان یہ بھول گئے ہیں کہ مرنے کے بعد عدالت مقرر ہے، ہمیں خدا کے سامنے پیش ہونا ہے۔ اس لیے دنیا کے دنا ترین بادشاہ نے نوجوانوں کو نصیحت کی، اور وہ صرف نوجوانوں کو ہی نہیں ہے، وہ مجھے ہے سب سے پہلے، وہ آپ کو ہے، وہ بزرگوں کو ہے، وہ ادھیڑ عمر کے لوگوں سب کے لیے ہے۔ یاد رکھ، یاد رکھ ان باتوں کے لیے، خدا تجھے کیا لائے گا؟ عدالت میں لائے گا۔ سو جیسے میں نے بتایا کہ شیطان کا یہ بڑا طریقہ کار ہے، جو باتیں یاد رکھنی چاہیے ان کو وہ چاہتا ہے غیر اہم سمجھ کے بھلا بلو دیا جائے، لیکن خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے کلام کو، اس کے قوانین کو، اس کی تعلیم کو، اس کی باتوں کو اور اس کے حکموں کو ہم یاد رکھیں، اپنے عہد کو، وعدوں کو یاد رکھیں، خدا کے گھر کو نہ بھولیں، رشتوں کو نہ بھولیں۔ جو بری مثالیں ہیں، لوط کی بیوی کو یاد رکھیں کہ نہیں، اس سے بہت نقصان ہوتا ہے خدا کی نافرمانی کر کے، اور انسان خود نقصان اٹھاتا ہے، اور پھر اگر کوئی خیر کا نصیحت کرے تو اس کو ہم نہ بھولیں۔ اعمال کی کتاب کا 27 باب گھر میں جا کر پڑھ لو، وہاں پر ایک بحری جہاز کے ڈوبنے کا ذکر ہے، اور وہ بحری جہاز میری اور آپ کی شخصی اور خاندانی زندگی کی ایک بہت خوبصورت جامع تصویر ہے، اور وہاں لکھا ہے کہ اے صاحبو، لازم تھا کہ تم میری بات مان کر کریتے سے سفر شروع نہ کرتے اور یہ نقصان نہ اٹھاتے، لیکن تم نے میری بات نہیں مانی، تم نے ملاحوں کی بات مانی، تم نے جہاز کے کیپٹن جیسے نہ خدا کہتے ہیں تم نے ان کی بات مانی۔ آج بھنور میں پھنس گیا نا، جہاز ٹوٹ گیا ہے، 276 آدمی غالباً اس میں سوار تھے، سب کی جانیں خطرے میں پڑ گئیں، کیوں؟ خدا کے خادم کی نصیحت نہیں مانی۔ تو نصیحت کو یاد رکھنا، اور پھر یہ یاد رکھنا کہ ہم کیڑے مکوڑے نہیں ہیں کہ مر جائیں گے سب کچھ ختم ہو جائے گا، مرنے کے بعد کیا ہے؟ آدمیوں کے لیے ایک بار مرنا اور اس کے بعد عدالت کا ہونا کیا ہے؟ مقرر ہے۔ عدالت کا ہولناک دن بھی یاد رکھنا، یاد رکھنے سے کیا ہوگا؟ ہم آسانی سے گناہ نہیں کریں گے، کیونکہ عدالت کا خوف، آج ہمارے ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ اسی وجہ سے ہو رہا ہے کہ بڑے بڑے لوگوں کو
ये गुमान नहीं था कि कभी हमें भी अदालतों में पेश होना पड़ेगा। याद होता उसी वक्त को ऐसा काम ना करते कि कोई उंगली भी उठाता उनके ऊपर। और आखिरी बात, जिस रात खुदा ने यीशु मसीह पकड़वाया कि उन्होंने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी, शागिर्दों को दी, लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे वास्ते तोड़ा जाता है। जब कभी तुम इस रोटी में से खाते, इस प्याले में से पीते हो, मसीह की मौत का इजहार करते हो। और उन्होंने अपने मुंह से खुद कहा, मेरी यादगारी के लिए 2000 साल बीत गए हैं, मसीही कलीसिया इस हुक्म को नहीं भूली। हर चर्च में, कई चर्चेज में तो हर संडे शहरबानी होती है, किसी जगह एक हफ्ता छोड़ के होती है, किसी जगह महीने में एक दफ़ा होती है, मेरी यादगारी के लिए ऐसा ही किया था।